لوگوں کو کیسا لگ رہا ہے؟ تو پھر محبت سے مسکرا کے بول دیں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، محبت سے بولے، محبت سے یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، ان کو ہر ایک مرتبہ سارے لوگ مل کر دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بول دیں یا رسول اللہ، آپ لوگ بھی محبت سے بول دیں دونوں ہاتھوں اٹھا کر یا رسول اللہ، نعت کی بزم میں میرے آقا، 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 ہے یہ ایمان ضرور رہے ضرور